أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. صدق الله العظيم. إن آيات کا ترجمہ یہ ہے، قوم عاد کے لوگ کہنے لگے کہ کیا آپ ہمارے پاس اس واسطے آئے ہوں گے کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں اور جن کو ہمارے باپ دادا پوجتے تھے ہم ان کو چھوڑ دیں، اور ہم کو جس عذاب کی دھمکی دیتے ہو اس کو ہمارے پاس منگوا لو اگر تم سچے ہو. انہوں نے فرمایا کہ بس اب تم پر خدا کی طرف سے عذاب اور غضب آیا ہی چاہتا ہے، کیا تم مجھ سے ایسے ناموں کے باب میں جھگڑتے ہو جن کو تم نے اور تمہارے باپ دادوں نے ٹھہرا لیا ہے؟ ان کے معبود ہونے کی خدا تعالیٰ نے کوئی دلیل نہیں بھیجی، بس تم منتظر رہو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں. الغرض ہم نے ان کو اور ان کے ساتھیوں کو اپنی رحمت سے بچا لیا اور ان لوگوں کی جڑ کاٹ دی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا اور وہ ایمان لانے والے نہ تھے. تو پچھلی آیات میں، کل کے درس میں یہ بیان ہوا تھا کہ حضرت ہود علیہ السلام اپنی قوم کو اللہ تعالیٰ کی توحید اور اس کی عبادت کی طرف برابر دعوت دیتے رہے اور سمجھاتے رہے، مگر قوم کی سرکشی اور مخالفت بڑھتی ہی رہی اور ان کی نصائح کا کوئی اثر نہ ہوا، اور وہ حضرت ہود علیہ السلام کی تکذیب و تذلیل کے اور زیادہ درپے ہو گئے، اور العیاذ باللہ ان کو صفی، مجنون اور دیوانہ کہہ کر ان کا اور زیادہ مذاق اڑانے لگے تھے. تو اب ان آیات میں یہ بتلایا گیا کہ وہ کافر مغرور نہ ماننے والے تھے اور نہ مانے، الٹا کہنے لگے جی اجئتنا لنعبد اللہ وحدہ ونذر ما کان یعبد آباؤنا، جی کہ کیا تم ہمارے لیے اس لیے آئے ہو جی کہ ہم صرف اکیلے خدا کی پرستش کریں، تمہارے کہنے سے اپنے سب معبودوں کو چھوڑ دیں، یہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، یہ ہم نہیں کام کر سکتے. اور غم و غصہ میں آ گئے کہ کس طرح ہم اپنے باپ دادا کی بت ریت جو رسم جو چلی آ رہی بت پرستی کی اس کو چھوڑ دیں، یہ تو ہماری اور ہمارے باپ دادا کی سخت توہین ہے، یہ ہم کبھی نہیں کر سکتے، ہم تو اپنے باپ دادا کے دیوتاؤں کو چھوڑ کر ایک ان دیکھے معبود کی پرستش نہیں کریں گے، اور باقی روز روز تم ہمارے سر پر چڑھے ہوئے اور تمہاری تبلیغ کا پرنالہ ہمارے اوپر ہی بہتا ہے، لہذا یہ رو روز کی نصیحتیں ہم سے نہیں سنی جاتی، اور جو تم ہمیں عذاب سے ڈراتے ہو نا، عذاب آئے گا عذاب آئے گا، فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، کہ اگر واقعی تم سچے ہو نا تو وہ عذاب لے آؤ، ہم تمہاری بات ماننے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہیں. یہ قوم نے کہا. تو حضرت ہود علیہ السلام نے آگے جواب دیا کہ اگر میری مخلصانہ اور صادقانہ نصائح اور میری اچھی تعلیمات کا یہی جواب ہے تو بسم اللہ تیاری کر لو پھر تم بھی،
اور تم کو اگر عذاب کا اتنا ہی شوق ہے تو وہ بھی کچھ دور نہیں. قد وقع علیکم من ربکم رجس وغضب. جی ہاں بچنا نہیں ہے, یہ تو وہ بھی کچھ دور نہیں عذاب. تمہیں شرم نہیں آتی کہ تم نے اپنی طرف سے کچھ معبود بنا رکھے ہیں؟ نہیں سمجھے. سمیتم ہوا انتم وآباؤکم ما نزل اللہ بها من سلطان. جی تو تم ایسے اسماء کے بارے میں یا تو جادر نہیں مجھ سے جھگڑے کرتے ہو اور ان کی معبودیت اور کو ثابت کرنے کے در پہ ہو. تمہیں شرم کرنی چاہیے کہ تم نے خود اپنی طرف سے بتوں کے نام بنا لیے اور ان کے نام گھڑ کر پکارتے ہو. تم بھی اور اس طرح تمہارے آبا و اجداد بھی ان کی خدا کی دی ہوئی دلیل کے بغیر من گھڑت طریقہ پر ان کو اپنا شفیع و غالب اور سفارشی مانتے ہو اور میرے روشن دلائل سے انحراف اور سرکشی کر کے عذاب کے طالب ہوتے ہو. اگر ایسا شوق ہے تو اب تم بھی انتظار کرو. فانتظروا انی معکم من المنتظرین. تو میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں, وقت قریب آ گیا ہے, دور نہیں ہے. تو بہرحال اگلی آیت میں اجمالاً یہ فرمایا گیا فانجیناہ والذین معہ برحمت منا, کہ حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو ایمان لانے والے حضرات تھے, کمزور طبقہ, جی ان کو ہم نے اپنی رحمت سے نجات دے دی اور جھوٹ لانے والوں کی جڑ کاٹ دی, کٹ گئے, ختم ہو گئے. وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. فرمایا یہ ان کی جڑ کاٹی ہے کیونکہ یہ اب ماننے والے ہی نہیں تھے. بہرحال اس عذاب کی تفصیل اس طرح مفسرین لکھتے ہیں کہ قوم عاد کی انتہائی شرارت اور بغاوت اور اپنے پیغمبر کی تعلیم سے بے پناہ بغض کی پاداش میں جی جزا کا قانون جو ہے وہ حرکت میں آیا اور وہ وقت آ پہنچا کہ ان کی جزا کا وقت آ گیا. دنیا کی جزا مراد ہے, اور غیرت حق حرکت میں آ گئی اور عذاب الہی نے سب سے پہلے خشک سالی کی شکل اختیار کی. پہلے عذاب یہ آیا, ان پر خشک سالی مسلط کی گئی. تو قوم عاد کے لوگ بہت سخت گھبرائے اور پریشان ہوئے اور عاجز و درماندہ نظر آنے لگے. تو اس وقت حضرت ہود علیہ السلام نے پھر ہمدردی کے جوش میں, پھر مایوس ہونے کے باوجود, پھر ایک مرتبہ ان کو سمجھایا کہ راہ حق اختیار کر لو, میری نصائح پر ایمان لے آؤ کہ یہی نجات کی راہ ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, ورنہ پچھتاؤ گے اور ہمیشہ کے لیے خسارہ میں پڑو گے. لیکن جیسے پہلے ان کے نصیحت کرتے کرتے وقت گزر گیا تھا, انہوں نے نہیں مانا تھا. اس آخری موقع پر بھی بدبخت اور بد نصیب قوم نے کوئی اثر قبول نہ کیا, بلکہ بغض و انعد اور بڑھ گیا. تب ہولناک عذاب نے ان کو آ گھیرا. اس عذاب کی کیفیت سورت حاقہ میں سخرها علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام حسوما فتر القوم فیہا صرعا کانہم اعجاز نخل خاویہ. تو وہاں تفصیل کے ساتھ قرآن کی دوسری آیات میں یہ آیا ہے کہ وہ عذاب کیا تھا, 8 دن اور 7 راتیں پہ ہم مسلسل تیز اور تند ہوا کے طوفان اٹھے اور ایسی تیز ہوا ان پر چلتی رہی کہ ان کی آبادی کو تہ بالا کر کے رکھ دیا. بڑے بڑے طاقتور اور تنو مند اور قوی ہیکل انسان جو اپنی جسمانی قوتوں کے گھمنڈ میں سرمست تھے, ان کو ہوا نے اس طرح اٹھا اٹھا کے پھینکا کہ ان کو زمین پر ایسے پھٹ پٹخا کہ سر الگ ہو گئے اور دھڑ الگ جا پڑے. تو بہرحال الغرض کچھ بھی نہ رہا. ہل ترا لہم من باقیہ دوسری جگہ آتا ہے, غرض ان کو صفحہ ہستی سے بالکل مٹا دیا گیا اور دنیا اور آخرت کی لعنت اور عذاب ان کے اوپر مسلط کر دیا گیا. اتبعوا فی هذه الدنیا لعنة ویوم القیامة. تو یہ آخرت میں بھی لعنت اور دنیا میں بھی ان پر لعنت. بہرحال یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول کی تکذیب کا انجام, دنیا دشمنوں کو دنیا میں اللہ کے ساری کی ساری قوم کا ستیہ ناس ہو گیا, سارے برباد ہو گئے. البتہ حضرت ہود علیہ السلام کے ساتھیوں کے بارے میں فرمایا فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ, تو جو ماننے والے تھے فرمایا جی تو ان کو ہم نے نجات دی. تو نجات کی صورت یہ ہوئی کہ حضرت ہود علیہ السلام اور آپ کے ساتھی جو مومن تھے وہ ایک باغیچے میں چلے گئے تھے,
वहाँ अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से उन्हें महफूज रखा और बिल्कुल महफूज रहे। वही तूफ़ानी हवा जो बड़ी तेज़ी से चल रही थी, वो ठंडी और भीनी भीनी होकर इनको जिस्मों को लगती रही, जिससे इनके रूह को ताजगी और आँखों को ठंडक पहुँचती रही। तो बहरहाल ये वाक़या यूँ पेश आया। अफसोस तो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने भी, हूद अलैहिस्सलाम ने भी किया, लेकिन इससे क्या हो सकता था, ख़ुद कौम जो नहीं मानी। तो बहरहाल अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन कुरानी वाक़या से इबरत और नसीहत हासिल करने वाला दिलो दिमाग अता फ़रमाएँ और अपने और अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल इताअत नसीब फ़रमाएँ। आमीन। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।